ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تفسیر سر عصر لے کر کے ہم آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوئے ہیں زمانے کے بارے میں چند باتیں ذہن نشین کرنا ضروری ہیں اس سے پہلے کہ میں وہ باتیں آپ کے سامنے پیش کروں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث پیش نظر رکھے حدیث اس طرح وَا نبی وبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ قالا قالا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیدل امرو اقلب اللیل والنہار رواہ البخاری کی کتاب تفسیر القرآن ناظرین کرام اس حدیث پاک کو امام بخاری رحمت اللہ علیہ بخاری شریف کتاب و تفسیر القرآن کے اندر لائے ہیں راوی حضرت ابو حرر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث حدیث قدسی ہے حضرت ابو حرر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ فرماتا ہے کیا فرماتا ہے کہ یودینی ابن آدمہ آدم کی اولاد یعنی انسان مجھے تکلیف پہنچاتا ہے کس طرح یسبہ زمانے کو گالی دیتا ہے یعنی جب زمانے کو انسان گالی دیتا ہے تو در حقیقت یہ اللہ کو گالی دینے کے مرادف ہوتا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس حدیث قدسی میں یہ فرما رہے ہیں کہ زمانے کو گالی دینے سے مجھے تکلیف ہوتی ہے یو ابن آدمہ انسان مجھ کو ایزا دیتا ہے تکلیف پہنچاتا ہے کہ وہ زمانے کو برا بھلا کہتا ہے وہ دہرو میں زمانہ ہوں امرو میرے ہاتھ میں تمام معاملات ہیں اور اکل لب البن نہار گردش لے و نہار میرے ہاتھوں میں ہے اس حدیث پاک سے یہ مسئلہ معلوم ہوا کہ زمانے کو برا بھلا نہیں کہنا چاہیے اس لیے کہ برتن کو برا بھلا کہنے والا برتن کے بنانے والے کا برا بھلا کہنے والا مانا جاتا ہے ظرف کو برا بھلا کہنے والا سان اس کو برا بھلا کہنے والا گردانا جاتا ہے اس لیے زمانے کو برا بھلا کہنے سے روکا گیا ہے منع کیا گیا ہے لیکن یہ وبا آج مسلمانوں میں غیر مسلموں میں تمام انسانوں میں عام ہے کہ وہ زمانے کو برا بھلا کہتے رہتے ہیں خاص طور سے ہمارا جو ایک طبقہ ہے شاعروں کا وہ طبقہ تو اکثر اپنے اشعار کے اندر اس طریقے کی تراکیب طرح باندھتا رہتا ہے فلک کج رفتار ٹیڑھا چلنے والا آسمان موت کا ظالم پنجا اسی طریقے سے فلک ستم شعار ایسا فلک کہ ظلم کرنا ہی جس کی عادت ہو بعض لوگ یہ کہتے ہیں ہمارا وقت برا چل رہا ہے بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ سنبھل کے چلو زمانہ خراب ہے بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ ارے وقت سے پہلے مر گیا اسے ابھی نہیں مرنا تھا یہ تو وقت سے پہلے مر گیا یہ تمام چیزیں در حقیقت زمانے کو برا بھلا کہنے کے مرادف ہے اور شریعت اسلامیہ میں اس قسم کے جملوں کو زبان سے ادا کرنا ممنوع قرار دیا گیا ہے ناظرین کرم ایسے ہی معاملہ کچھ تقدیر کا بھی ہے لوگ یہ کہتے رہتے ہیں میری قسمت خراب ہے ہرمان نصیبی ہے میری بد نصیبی ہے تو قسمت کو بھی برا بھلا کہنا جائز نہیں ہے اس سلسلے میں میں مناسب سمجھتا ہوں کہ حضرت ابو حرار رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ایک روایت جسے امام مسلم رحمت اللہ علیہ التقدیر کے اندر لائیں آپ کے سامنے پیش کر دوں وان ابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. قالا قالا اللہ عنہ قال قال رسول صلی اللہ علیہ وسلم المؤمن القوی خير واحب الى الله من المؤمن الضعيف وفي كل خير احرص على ما ينفعك واستعن بالله ولا تعجز وان اصابك شيء فلا تقل لو اني فعلت كان كذا وكذا ولكن قل قدر الله وما شاء فعل فان لو تفتح عمل الشيطان رواه مسلم في كتاب القدر هذا امام مسلم رحمه الله اس حديث باكو كتاب القدر عند الله راوي حضره ابو هريره حضرت ابو حرر رضی اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ طاقتور مومن اللہ کے نزدیک کمزور مومن سے زیادہ اچھا اور کمزور مومن سے زیادہ محبوب ہے حالانکہ ہر ایک کے اندر بھلائی ہے کمزور مومن کے اندر بھی بھلائی ہے اور طاقتور مومن کے اندر بھی بھلائی ہے آگے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا کہ ہر اس چیز کی فرص کرو جو تمہیں نفع پہنچائے ناظرین کرام یہاں عام طور پر ہرس کا معنی ہماری زبان میں لالچ سمجھا جاتا ہے لیکن عربی میں ہرس کا مطلب لالچ نہیں ہوتا اگر ہرس کا مطلب لالچ ہوتا تو یہ صفت قرآن حکیم میں ہمارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کیوں آتی اللہ تبارک و تعالیٰ نے سور توبہ کے آخر میں ارشاد فرمایا تمہارے پاس تمہیں میں سے ایک نبی آیا ایک رسول آیا ہماری طرف سے بھیجا ہوا تمہارے اوپر اگر کوئی تکلیف پہنچتی ہے تو دکھ اسے ہوتا ہے اور تمہارے بارے میں وہ بڑا ہریس ہے ہریس کا مطلب یہ وہ پوری کوششیں اس طریقے سے کر رہا ہے کہ تم جنت کے راستے پر آ جاؤ اور جنت میں پہنچ جاؤ ہرس کا مطلب حضرت مابیم قیم رحمت نے قیم رحمتہ اللہ علیہ نے یہ بتایا ہے کہ کسی شے کو حاصل کرنے کے لیے آدمی اپنی پوری قوت نچوڑ دے تو اس کو ہرس کہا جاتا ہے تو جو بھی چیزیں تمہیں نفع دینے والی ہوں اس کو حاصل کرنے کے پیچھے تم اپنی پوری قوت نہیں چھوڑ دو اس کے اندر ایک پیغام دیا گیا ہے کہ کوئی ٹارگٹ تمہارا ہو کوئی متمہ نظر تمہارا ہو کوئی گول تمہارا ہو کوئی مقصد تمہارا ہو تو اگر تم اس کو حاصل کرنا چاہتے ہو تو ضروری یہ ہے کہ اس کو حاصل کرنے کے لیے کوئی دقیقہ گزاش نہ کرو اس کو انگریزی میں کہتے ہیں لیو نو اسٹون انٹرن کوئی بھی دقیقہ گزاش نہیں کرنا ایک پیغام دیا گیا اور دوسری بات یہ فرمائی گئی کہ وہ چیز نفع بخش ہو ورنہ آدمی کوشش کرے مگر وہ نفع بخش نہ ہو تو کوشش کرنا بیکار ہے تو ہرس کرو پوری قوت نچوڑ دو اس چیز کی تلاش میں اس چیز کے ہرس میں جو تمہیں نفع دیتی ہے اس کے بعد یہ کہا گیا تاجز اس چیز کے حصول میں صرف کوشش ہی تمہاری کافی نہیں ہے بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد بھی ضروری ہے لہذا کوئی بڑی چیز حاصل کرنے کے پیچھے اگر ہو تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے مدد بھی لے لو اور ولا تاجز اور کبھی بھی پست ہمت نہ بنو اور بعد میں یہ فرمایا گیا اگر تمہیں کوئی تکلیف پہنچے بین اصاب اگر کوئی تکلیف پہنچے تو تم یہ مت بولو کہ میں اگر ایسا کرتا تو ایسا ہوتا بعض لوگ یہ کہتے کہ ارے میرا بھائی بیمار تھا میں اسے فلاں ہاسپٹل میں لے گیا مر گیا صحیح طریقے سے ٹریٹمنٹ نہیں ہوا اگر میں اس کو کسی بڑے ہاسپٹل میں لے جاتا تو بڑے بڑے ڈاکٹر اسے اچھا کر دیتے در حقیقت یہ بات بھی شریعت متحرہ کے اصولوں کے خلاف ہے شریعت اس بات سے منع کرتی ہے کہ آدمی اگر کسی مصیبت میں مبتلا ہو آدمی کو پر کوئی پریشانی آئے تو وہ یہ کہے کہ میں اگر ایسا کرتا تو ایسا ہوتا لو انی فال تو کہنا و کدا اگر میں ایسا کرتا تو ایسا ایسا ہوتا ایسا اسے نہیں کرنا چاہیے بلکہ وہ یہ کہے ولا کن لیکن اسے یہ کہنا چاہیے ہماری قسمت میں تھا اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے مقدر میں لکھ دیا تھا اور اس کی مشیت اگر آدمی اگر مگر کرتا ہے فَإِنَّ یہ اگر مگر شیتان شیطان کے کام کا دروازہ کھول دیتا ہے یہی سے شیطان بھستا اس کے عقیدے کو خراب کرنے کے لیے اور اس کے عملوں کو خراب کرنے کے لیے تو قسمت کے بارے میں آدمی محتاط رہے اور یہ نہ کہے کہ میری قسمت خراب تھی میرا نصیب خراب تھا میری قسمت منحوس ہے شومی قسمت سے ایسا ہوا میری ہرما نصیبی سے ایسا ہوا در حقیقت یہ سب کچھ جو ہوتا ہے یہ اللہ تبارک و تعالی کے مقدر کیے ہوئے فیصلے کے مطابق ہوتا ہے بعض لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ حسن اتفاق سے ایسا ہو گیا سوئے اتفاق سے ایسا ہو گیا یا اتفاقی حادثہ ہو گیا یہ جملے بھی بالکل غلط ہیں ہم غیر شعوری طور پر دانستہ یا دانستہ اس طریقے کے جملے استعمال کرتے رہتے ہیں جو در حقیقت شریعت متحرہ کے اصولوں کے بالکل خلاف ہے شریعت ان تمام چیزوں سے منع کرتی ہے اس لیے کہ آپ نے یہ کہا کہ برے اتفاق سے ایسا ہوا سوئے اتفاق سے ایسا ہوا حسن اتفاق سے ایسا ہوا اتفاق سے ایسا ہوا اور آپ کو معلوم ہے کہ دنیا میں کوئی بھی حادثہ ہوتا ہے دنیا میں کوئی چیز وقوع پذیر ہوتی ہے تو وہ اتفاق سے نہیں ہوتی کوئنسیڈنس کوئی چیز ہے ہی نہیں شریعت اسلامیہ میں جو کچھ ہوتا ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی حکیمانہ پالیسی اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکیمانہ فیصلے کے مطابق ہوتی ہے لہذا اگر کوئی یہ کہے کہ یہ اتفاق سے ہوا ہے حسن اتفاق, یا اتفاق سے در حقیقت وہ یہ دعویٰ کرتا ہے کہ میں عالم الگ ہوں آدمی کو کیسے معلوم ہوا کہ حسن اتفاق سے ایسا ہوا آدمی کو کیسے یہ معلوم ہوا یہ سوئی اتفاق سے ہوا آدمی کو کیسے معلوم ہوا, کہ اتفاق, سے ہوا؟, کیسے معلوم ہوا؟ کہ اتفاق سے ہوا کیا وہ قسمت کا جاننے والا ہے قسمت کا علم صرف اور صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کو ہے تو ناظرین اے کرام ایک تو آدمی احتیاط برتے کہ وہ تقدیر کو برا بھلا نہ کہے اور احتیاط برتے کہ وہ وقت کو برا بھلا نہ کہے یہ دو حدیثیں جو آپ کے سامنے پیش کی گئی ہیں ایک بخاری کتاب تفسیر القرآن کی اور دوسری حدیث پیش کی گئی مسلم کتاب القدر کی ان دونوں کے اندر یہ بات بتائی گئی ہے کہ آدمی وقت کو برا بھلا نہ کہے اور یہ بات بتائی گی کہ آدمی تقدیر کو برا بھلا نہ کہے اس لیے کہ ان تمام چیزوں کے پیچھے اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکیمانہ منصوبہ کار فرما ہوتا ہے اور اس کی حکیمانہ پالیسی پیچھے ہوتی ہے لہذا ناظرین نے کرام ان دونوں چیزوں کے بارے میں احتیاط برتی جائے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو یہ زمانے کی قسم کھائی ہے ولاثر زمانے کی قسم اس کے تناظر میں میں نے کچھ مسائل جو اس سے ریلیٹڈ تھے میں نے آپ کے سامنے بیان کیے چھوٹے سے وقفے کے بعد حاضر ہوں گے انشاءاللہ ناظرین کرام ہم سورہ عصر کی تفصیل لے کر کے حاضر ہوئے ہیں اور اب تک ہم والعصر کی تفسیر تک پہنچے ہیں جو قسم ہے اس کے بعد جو دوسرا جملہ ہے ان الانسان لفی خسر یہ جواب قسم ہے اب ہم جواب قسم پر بحث کریں گے سب سے پہلے انہ کا لفظ ہے جو بے شک کے معنی میں آتا ہے اور اس کے بعد ال انسان ہے یہ انسان کیا ہے میں چاہتا ہوں کہ اس پر بھی کچھ روشنی ہے. آپ کے سامنے ڈال دوں قرآن حکیم میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا انیسا کم آدم خلقن بے شک آدم کی جو پیدائش ہوئی ہے وہ بالکل عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش کے مماثل ہے فرق صرف اتنا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش میں صرف ماں ہے باپ نہیں ہے اور حضرت آدم علیہ السلام کی پیدائش میں ماں باپ دونوں نہیں ہیں لیکن بنے دونوں مٹی سے ہیں تو حضرت آدم علیہ السلام کی پیدائش اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش میں مماثلت پائی جاتی ہے اور اللہ تبارک تعالیٰ, تعالیٰ نے ارشاد فرمایا خلاقہ من ہم نے آدم کو مٹی سے پیدا کیا کہ سب سے پہلا انسان جس کی ہم اولاد ہیں ان کو مٹی سے پیدا کیا گیا سورہ رحمان کے اندر اللہ تبارک فرمایا خلق الانسان من ان خلاق فخار و خلق الجنر اللہ نے انسان کو بجتی مٹی سے جو ٹھیکری کی طرح تھی اس سے پیدا کیا کس طرح پیدا کیا ہے اس کی تفصیل ہمیں حدیثوں میں ملتی ہے پہلی حدیث

رواہ مسلم فی کتاب و وصلتی ولادا امام مسلم رحمت اللہ علیہ اس حدیث کو کتاب البری کے اندر لائیں راوی حضرت عنہ ابن مالک ہیں حضرت عن ابن مالک فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے جنت میں آدم کی جب صورت گری فرمائی ناظرین کرام یہاں دو باتیں قابل غور ہیں پہلی بات تو یہ کہ ہمارے باپ کو جو پہلے انسان ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی تخلیق جنت میں فرمائی ہے اور ان کو مٹی سے پہلے بنایا پہلے ان کی صورت گری کی جیسا کہ اس حدیث میں ہے جنت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے آدم کی تخلیق کی مٹی سے پہلے ان کو بنایا گیا ان کا ہانچہ بنایا گیا کا سٹرکچر بنایا گیا اور تارا ما شاء اللہ اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے جان بعد میں پہنائی پہلے ان کا ڈھانچہ بنا دیا اور روح بعد میں ڈالی ابھی روح ڈالی نہیں گئی تھی وہ پتلا جنت کے اندر کھڑا ہوا تھا آنکھیں بنی ہوئی ہیں ہاتھ بنے ہوئے ہیں ہیں پیر بنے ہوئے سر بنا ہوا ہے پورا انسانی ڈھانچہ بنا ہوا جنت کے اندر کھڑا ہوا ہے اب ابلیس آتا ہے فجال ابلیس یطیف بھی اس پتلے کو دیکھ کر کے اس ڈھانچے کو دیکھ کر کے پہلے تو وہ حیرت زیادہ ہوتا ہے پھر اس پتلے کے ارد گرد گھومتا ہے فجال بھی. کیوں گھومتا ہے وہ ما ہوا دیکھے کہ آخر یہ ہے کیا چیز؟ اس کی سمجھ میں بات نہیں آ رہی تھی اس نے اس کو بجا کر دیکھا بجایا تو وہ پتلا بجا تو ہنس کر کے کہہ رہا ہے فلما راہ جب دیکھا کہ یہ پتلا تو اندر سے خالی ہے ہنس کر کے کہنے لگا اب مجھے معلوم ہو گیا کہ انہو خولی کا خلق اللہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ مخلوق اس طرح بنائی ہے ایسی بنائی ہے کہ یہ اپنے اوپر قابو نہیں رکھ سکتی اس لیے کہ جو چیز اندر سے خالی ہو بجتی بہت ہے چونکہ انسان اندر سے خالی ہے معمولی معمولی بات پر آستین چڑھا لیتا ہے اور ایسی ایسی حرکتیں کر لیتا ہے جو انسانیت کے خلاف ہوتی ہے اس حدیث پاک سے یہ معلوم ہوا کہ اللہ تبارک و تعالی نے پہلے مٹی کے ذریعے آدم کا پتلہ تیار فرمایا اس کو صورتگری کہتے ہیں مادہ مٹی ہے اس کے بعد کا مرحلہ تصویر کا ہے جو اس حدیث پاک میں بیان کیا گیا ہے سوور اللہ آدمہ فی الجنہ اور یہ تصویر گری یہ تخلیق جنت کے اندر ہوئی ہے اور یہ یہ معاملہ ہوا پتہ یہ چلا کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے انسان کو مٹی سے بنایا ہے اب یہ تو معاملہ رہا ہمارے باپ کا پہلے انسان کا ماں کا معاملہ کیا ہے جن دونوں سے مل کر کے یہ تمام کے تمام انسان وجود میں آئے اور قیامت تک آتے رہیں گے عورت کس طریقے سے بنائی گئی ہماری ماں کو کس طرح بنایا گیا اس سلسلے میں امام بخاری رحمت اللہ علیہ کتاب الطلاق کے اندر ایک روایت لائے ہیں میں مناسب سمجھتا ہوں کہ وہ روایت میں آپ کے سامنے پیش کر دوں روایت اس طرح وان ابی حریدت رضی اللہ تعالی عنہ عنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم قال من کان یؤمن باللہ وليوم الآخر فلا یود جارہو وستوسو بالنس

کہ اپنے پڑوسی کو تکلیف نہ پہنچائے اپنے پڑوسی کو ایزا نہ دے آگے فرمایا میں وسیعت کرتا ہوں عورتوں کے بارے میں کہ تم ان کے ساتھ اس نے سلوک کرو گے تو میری یہ وسیعت عورتوں کے بارے میں تم لوگ قبول کرو کیوں فَإنَّهُنَّ خُلِقْنَ مِن <دلائن> اس لیے کہ یہ عورتیں پسلی سے بنائی گئی ہیں کس طرح بنائی گئی پسلی سے بنائی گئی اور کون سی پسلی سے وَإنَّ آوَجَ فِي <آلہ> سینے میں جو اوپر پسلی ہوتی ہے جو سب سے زیادہ ٹیڑی ہوتی ہے اسی سب سے زیادہ ٹیڑھی پسلی سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے عورت کی تخلیق فرمائی تو اب ٹیڑھے ٹیڑھے اٹھا لو اس لیے کہ اگر ان کو سیدھا کرنے گئے تو ٹوٹ جائیں گے تو تم انہیں توڑ دو گے اور توڑ دینا وہی طلاق وہ تارک تہ لم اگر تم نے چھوڑ دیا تو اسی طریقے سے ٹیڑھی رہیں گے تو ٹیڑھے ٹیڑھے فائدہ اٹھا لو اور پھر میں کہتا ہوں کہ ان کے ساتھ حسن سلوک کرنے کی میری طرف سے جو وسیعت ہے اس کو قبول کرو تو حضرت آدم کو کس طریقے سے پیدا کیا گیا اسی طریقے سے حضرت ہووا کو کس طریقے سے پیدا کیا گیا اسلام کے اندر اس کی پوری وضاحت ہے قرآن میں وضاحت فرمائی گئی بقیہ تفصیل اللہ تبارک و تعالی نے اپنے رسول کے ذریعے احادیث نبویہ کے اندر کروا دی جس سے یہ بات کھل کر کے سامنے آ گئی کہ انسان کی تخلیق کوئی اتفاق نہیں ہے انسان کی تخلیق کوئی حادثہ نہیں ہے بلکہ اس کے پیچھے ایک پلاننگ ہے ایک منصوبہ ہے اور منصوبہ بنانے والا پلان کرنے والا پلانر یہ وہ ہے جو اس کائنات کا مدبر ہے بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ در حقیقت ایک اعلی مخلوقات میں سے ہے ادنا درجے کی مخلوقات رفتہ رفتہ ترقی کر کے اعلی مخلوقات بن گئی بالفاظ با دیگر بندر انسان بن گئے لیکن علماء شریعت کا اس کے اوپر اعتراض یہ ہے کہ تم جو یہ کہتے ہو کہ ادنا مخلوقات رفتہ رفتہ ترقی کر کے اعلی مخلوقات بن گئی ہمارا سوال یہ ہے کہ یہ ترقی کا جو مادہ تھا ان ادنا مخلوقات کے اندر یہ ترقی سے پہلے تھا اگر یہ کہتے ہو کہ یہ مادہ ترقی کا پہلے سے موجود تھا تو سوال یہ ہے کہ پھر پروسس کی کیا ضرورت تھی اچانک یہ وجود میں کیوں نہیں آگئے گئے آلہ مخلوق کیوں نہیں بن گئے اور اگر یہ مادہ پہلے سے موجود نہیں تھا ترقی کا تو پھر یہ مادہ آیا کہاں سے اس کا سیدھا سا جواب یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہی انسان کے مادے کو پیدا فرمایا جو مٹی ہے اور اللہ نے اسی مٹی سے انسان کو بنایا دوسرا سوال یہ ہے در حقیقت یہ سوال اللہ تبارک و تعالی نے کیا یہ کسی چیز سے پیدا نہیں کیے گئے کیا یہ خود اپنے خالق ہیں ان کو کسی نے پیدا نہیں کیا ٹھیک ہے کسی نے پیدا نہیں کیا تو کیا انہوں نے اپنے آپ کو تخلیق کر لیا ہے اپنے آپ کو بنا لیا ہے سوال یہ ہے کہ اگر یہ اپنے آپ کے بنانے والے ہیں یہ خود اپنے آپ کی تخلیق کرنے والے ہیں تو یہ مرتے کیوں ہے اس لیے کہ کوئی انسان مرنا نہیں چاہ رہا اگر انسان نے خود اپنی تخلیق کی ہے تو پھر یہ مرتا کیوں ہے اس کا مطلب یہ ہوا کہ نہ تو اس کی پیدائش میں اس کا کوئی اختیار ہے اور نہ اس کی موت میں اس کا کوئی اختیار ہے اور اگر یہ مان لیا جائے کہ انسان کی تخلیق کے پیچھے کوئی شاندار ارادہ کوئی محکم پلاننگ کوئی شاندار منصوبہ نہیں ہے تو یہ سارے کے سارے انسان ایک ہی کالم میں کیوں نہیں ڈھل گئے یہ مرد اور عورت کا فرق کیوں مرد اور عورت کی تفریق کیوں اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ کوئی ہے جو مرد کو مرد بناتا ہے عورت کو عورت بناتا ہے اور اسی طریقے سے اگر انسان نے خود اپنی تخلیق کی ہے یا اسی طریقے سے اس کی تخلیق کے اندر کوئی ارادہ کار فرما نہیں ہے تو سوال یہ ہے کہ تمام انسانوں کے ماڈل ایک جیسے کیوں نہیں ہیں ان کے ماڈلس میں اختلاف کیوں ہیں الگ الگ ماڈل کے کی کیوں ہیں اس طریقے سے بن جاتے کہ کوئی کسی کو پہچانتا نہیں جو لوگ نظریۂ ارتقاء کے قائل ہیں درحقیقت ٹنڈل نے پروفیسر ٹنڈل نے بڑی اچھی بات ان لوگوں کے بارے میں کہی ہے کہ جو لوگ نظریۂ ارتقا کے قائل ہیں ہیری آف ریولوشن کے قائل ہیں حقیقت یہ ہے کہ تھیری آف ریولوشن کی بنیاد میں جتنے بھی مقدمات ہیں ایک بھی مقدمہ صحیح نہیں ان مقدمات کو تسلیم نہیں کیا جا سکتا اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارتقا کے نظریے پر سب سے شاندار جلیل جی جو دی ہے وہ یہ ہے مشرقین یہ کہتے تھے کہ ملائکہ اللہ کی بیٹیاں ہیں ناظرین اکرام ہم دوسرے اپیسوڈ میں پھر آپ سے ملیں گے انشاءاللہ تعالیٰ